بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ان دو لڑکیوں کی ویڈیو بہت زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ ایک آدمی ساتھ گزر بھی رہا ہے لیکن اس کے سر پر جوں بھی نہیں رینگتی۔ جب ان لڑکیوں نے دیکھا کہ پانی میں ایک کتے کا بچہ گرا ہوا ہے تو انہوں نے ایک کاغذ لیا اور اسے ہاتھ میں پکڑ کر اس کتے کو باہر نکالا، یعنی کہ ایک اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی انہوں نے مدد کی۔ ان کے اس قدم کو بہت زیادہ سوشل میڈیا پر سراہا جا رہا ہے اور لائک کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی یہ فرماتے ہیں کہ میری بنائی ہوئی مخلوق کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤ۔ انہوں نے یہ ایک عملی مثال قائم کی ہے، آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں۔ Thank you.